अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम और फजल बनाए रखे, आमीन सुम्मा आमीन। जब कुरान पाक की तालीमात का आगाज़ करते हैं, इस कुरान पाक की तालीमात में सबसे पहला सबक बच्चे को नूरानी कायदा पढ़ाने का बताया जाता है। कभी आपने ये सवाल किया है कि हमें नूरानी कायदा क्यों पढ़ने के लिए कहा जाता है? क्या इसमें ख़ास बात होती है कि हम इस कायदे को पूरे तरीके के साथ, जुज़ियात के साथ, अलग अलग अल्फाज को अपने उस वक्त में अदा करते हैं? इस तरह एक बच्चा नूरानी कायदे से कुरान की तजवीद के साथ तिलावत तक का सफ़र मुकम्मल करता है। इसी तरीका के तहत मैंने अपनी पुरानी वीडियो के अंदर पास एंड फास का तरीका बताया था, लेकिन चूँकि देखने वालों का अपना अंदाज़े तरीका होगा, पास एंड फास की कोई मश्क वो करते हों। आज की वीडियो का मौजू हफ्से दम पर तरतीब दिया गया है। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो से भी हमें कुछ सीखने और समझने का मौका मिलेगा। अपने अल्फाजों में मिठास और लहजे में रवानी चाहिए तो अपनी सांसों के मयार को बेहतर बनाने के ऊपर काम किया जाए। वैसे भी जब इंसान खामोश होकर सांस लेता है तो अल्लाह ज़रूर जानता है और नामा माल के अंदर लिखा नहीं जाता। लेकिन अगर इंसान इसी सांस के साथ अल्फाज को शामिल करने लगता है तो फरिश्ते भी जानते हैं और नामा माल में भी लिखा जाता है। देखने वाले जो पिछली वीडियो में मैंने बताया था, जब उसको कर लें तो इसके बाद हफ्से दम की प्रैक्टिस करें। पास एंड फास की एक मिसाल मैंने अपनी पुरानी वीडियो के अंदर भी दी थी, जिसको यहाँ पर कोट करना चाहूँगी, जहाँ मैंने बताया था कि एक आम इंसान अगर 1 मिनट के अंदर 10 सांसें लेता है, निकालता और लेता है, इन 10 सांसों के ऊपर आपने 100 की तस्बीह को किस तरह जिक्र के साथ शामिल करना है, वो तरीका मैंने बताया था। उसमें मैंने बताया था कि अगर फ़र्ज़ कर लें, अगर हम सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर ये 3 अल्फ़ाज़ को तस्बीह के दानों के ऊपर अदा करते हैं, तो हम 1 मिनट के अंदर अपनी मुख्तसर 10 सांसों के ऊपर इस ज़िक्र को डिवाइड करेंगे। और ये हमने कैसे करना है कि आपने अपनी हर 3 सांसों के अंदर 33 टाइम की काउंटिंग को पूरा करना है। और हर सांस को लेने का तरीका मैंने ये बताया था कि आपने सांस को इनहेल करना है और 11 बार सांस निकालते हुए आपने बार सुबहान अल्लाह को अदा करना है। तो इस तरह आपका एक सांस 11 अल्फाज के जिक्र के साथ शामिल होते हुए बाहर निकलेगा। फिर अगली सांस में आपने इसी तरह इनहेल करना है और 11 बार और आपने सुबहान अल्लाह कहना है। फिर अगली सांस इनहेल करनी है और 11 बार और आपने सांस निकालते हुए अदा करना है इस अस्मा को। इस तरह होता है आपकी 3 सांसों के अंदर 33 की काउंटिंग पूरी सुबहान अल्लाह के इस्म की। तरीका ऑलरेडी मैं पहले वीडियो के अंदर बता चुकी हूँ और इसी तरीके को मैंने खामोशी के साथ पिछली वीडियो के अंदर बताया था। यानी पास एंड फास के अंदर आपने सांस को इनहेल करना है और 3 सांसों के अंदर अपनी सांस को डिवाइड करते हुए निकालना है, यानी टुकड़ों में। कम टू द पॉइंट, सांस लेने और निकालने का तरीका हम हर रोज़ की बुनियाद पर ऐसे ही करते हैं, पर फिक्र नहीं करते, तो इस अमल से बेखबर होते हैं। जबकि अल्लाह के अस्मा, कुरान की आयात, हरूफ मुक़त्तआत, नमाज की अदायगी, गर्ज हर अदबी अमल सांसों को लेने और निकालने के दौरान इसी तरीका के तहत अंजाम दिए जाते हैं। कोई भी अमल बिना जाने किए चले जाना गोया ऐसे ही है जैसे सुदाया हुआ जानवर, जिन्हें चलने खाने पीने का ढंग तो आता है पर यह नहीं मालूम होता कि हम चल क्यों रहे हैं, खा क्यों रहे हैं और पी क्यों रहे हैं। इस क्यों का सवालिया नुक्ता दूसरों से नहीं, खुद से पूछना होता है, क्योंकि रूहानियत की राह में हम दूसरों को नहीं जानते बल्कि हमने खुद को जानना होता है। पास एंड फास की मशक करने के बाद देखने वालों को अपनी हफ्से दम की मशक को तरतीब देना है। इस मशक के फ़वाइद अगर मैं यहाँ पर बताना चाहूँ तो पहले उस पर बात कर लेते हैं। एक वक्त में वजूद इंसानी के 3 मकामात पर या इससे ज़्यादा मकामात पर तवज्जो की कुव्वत से सांस को रोक पाना इस मशक के तहत हो पाता है। अमूमी तौर पर यह मशक करने वाला अपने वजूद पर इख्तियारी गिरफ्त की कुव्वत को हासिल कर पाता है। दौरान ज़िक्र, दौरान मुशाहिदा, दौरान मुराकबा, दौरान नींद बेदारी हालत में किसी भी मंजर को देखने के दौरान, किसी भी मशागल में मसरूफ़ अमल होने के दौरान इंसान इस मशक के तहत बासानी तरीके से इख्तियारी और गैर इख्तियारी अमल को समझते हुए उसके पीछे के मुहर्रिकात को जानने वाला बनता है। इस मशक को करने वाले को ज़्यादा वक्त में ज़्यादा देर तक एक ही हालत में अपने जिस्म को रख पाना सुकून की हालत में आसान होने लगता है। ये मशक करने वाले की आंखें बंद होने के बावजूद खुली होती हैं, कान ना सुनने के बावजूद बेदार होते हैं और सांस ना लेने के बावजूद चल रही होती है। ये मशक करने वाले अपने चलने वाले निज़ाम, यानी वजूद इंसानी के अंदर जो चलने वाला निज़ाम है जो 24 घंटा रहता है, इसके फंक्शन को भरपूर तरीके से समझ पाता है। इस मशक को करने का बेहतरीन वक्त तब होता है जब आपके पेट के अंदर खाना ना हो। अमूमी तौर पर इस मशक को तब किया जाता है जब 24 घंटे या 24 घंटे से ज़्यादा की भूख आपको हो।
آپ کے پیٹ میں کھانے سے پیدا ہوا ایندھن اور اس ایندھن کو چنگاری دینے والی آگ موجود نہ ہو۔ اس مشق کو ہمیشہ کھلے میدان پر پرفارم کیا جاتا ہے۔ اس مشق کو کرنے کا دوسرا طریقہ بھی ہے، لیکن وہ نئے سالکین یا نئے سامعین کے لیے ہرگز نہیں ہے۔ وہ طریقہ صرف ان کے لیے کام کرتا ہے جنہیں ان مشاغل کو کرتے ہوئے 7 سے 8 سال ہو چکے ہیں۔ اس مشق کا سب سے آسان طریقہ ہے۔ اس مشق میں کرنا کچھ نہیں ہوتا، بس آپ نے اپنی سانس کو انہیل کرنے کے بعد پھیپھڑوں میں بھرنے کے بعد آپ نے اپنی سانس کو روکنے کے اوپر کام کرنا ہوتا ہے، اور ڈیلی روٹین میں آپ نے اپنے ٹائمنگ کو بڑھاتے چلے جانا ہوتا ہے۔ اس حبس دم کے اندر جب آپ کی سانس انہیل ہو رہی ہوتی ہے تب بھی آپ ذکر کو شامل کرتے ہوئے انہیل کر سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد جب آپ نے اپنی سانس کو روکنا ہے تو رکی ہوئی سانس کے دوران بھی اندر ہی اندر تصوراتی انداز میں بھی ذکر کر سکتے ہیں۔ مین مقصد اس مشق کا آپ کی سانس کو ہولڈ کرنے کی ٹائمنگ کو بڑھانے کا ہوتا ہے، جس کے فائدے میں نے آپ کو پیچھے بتائے ہیں۔ جس طرح پاس اینڈ فاس شغل روحانیت کی راہ پر چلنے والوں کے لیے صوفیہ کے ذاتی تجربات کی روشنی سے ترتیب دیا گیا ہے، ایسے ہی حبس دم کا شغل بھی ترتیب دیا گیا ہے۔ اس عمل کو انجام دینے کا مقصد سالک کا اپنے وجود پر اختیاراً گرفت رکھتے ہوئے باطنی محرکات کے ہونے کے اسباب کا تجزیہ کرنا ہوتا ہے۔ دوران اس شغل سانسوں کو روکنا سالک کا کام ہوتا ہے، اور انہی رکی ہوئی سانسوں کے دوران کن لطائف میں حرکت ہمہ ہو جاری ہے، کن لطائف میں ذکر جاری ہے، اس پر ادراک حاصل کرنا ہوتا ہے۔ اسی مشق کے ذریعے سالک کو اپنی ہی سانس کو پکڑنے، رکھنے اور زیادہ دیر تک ہولڈ کرنے کی عادت میں لگانا ہوتا ہے۔ عموماً وجود انسانی میں 3 محرکات 24 گھنٹے ہمہ ہو جاری ہوتے ہیں۔ پہلا آپ کا دل کا پمپ کرتے رہنا، دوسرا آپ کے دماغ میں نیورل سسٹم یا نظام کا الیکٹ چارج پیدا کرتے رہنا، تیسرا وجود انسانی میں خون کے بہاؤ کا نظام ہمہ ہو جاری رہنا۔ 3 طرح کے وجود انسانی کے محرکات کے ہونے پر اپنے آپ جو دباؤ اور بہاؤ مشق کرنے والے کو محسوس ہوتا ہے، ان محرکات کو سمجھنا قدرے آسان ہو پاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس شغل میں اپنی سانسوں کو انہیل کرنے کے بعد روکے رکھنے کی عادت میں خود کو لگایا جاتا ہے، جسے روحانی اصطلاح میں حبس دم کہتے ہیں، یعنی اپنی دم کو روکنا۔ اس عمل کو انجام دینے کا اہم مقصد روحانیت پر چلنے والے سالکین کے لیے یہ ہوتا ہے کہ جہاں کہیں کوئی ناگوار صورتحال کا سامنا پیش آئے، اس حالت میں کیسے پرسکون رہنا ہے، وہ سب اس مشق یا شغل کے تحت ممکن ہو پاتا ہے۔ دوران پرواز سانس کی ڈوری جتنی لطیف ہوتی ہے اتنا مشاہدہ کلیئر اور شفاف ہو پاتا ہے۔ اگر تصوراتی انداز میں ہمارے وجود کو ایٹم بم سمجھ لیا جائے تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ہمارے وجود میں ہمہ وقت حرکت وائبریشن ہوتی رہتی ہے، جس طرح نظام قدرت کے نظاروں میں حرکت ہوتی رہتی ہے ہمہ وقت۔ اسی حرکت کو خاموشی یا دم سے حوس میں بدلنے سے کچھ ایسا ہوتا ہے جس کا تصور اس کیفیت کو ایکسپیرینس کرنے والا یا وٹنس کرنے والا ہی جان پاتا ہے۔ ہم سانس اختیاری اور غیر اختیاری دونوں طریقوں سے لیتے ہیں۔ اختیاری تب جب ہم پاس اینڈ فاس یا حبس دم کا ارادہ بنا کر کوئی شغل انجام دیتے ہیں، یہ اختیاری ایکٹ کہلاتا ہے، اور غیر اختیاری آپ توجہ دو یا نہ دو، وجود انسانی میں اپنے کمانڈ سسٹم کے تحت ان سانسوں کو چلائے ہی رکھتا ہے جب تک اللہ کا حکم ہو۔ جس انسان کی گرفت حبس دم میں مضبوطی پر ہوتی ہے، اس انسان کو اپنے وجود انسانی میں غیر تحفظ ہونے کا احساس کبھی بھی نہیں ہوتا۔ حبس دم کی مشق کا براہ راست تعلق روحانی دنیا میں دباؤ اور بہاؤ کے رد عمل کو سمجھنے کا ہے۔ دباؤ سے مراد ان کیفیات کے آنے پر یا خود پر دباؤ کی کیفیت کا تسلط بنانے پر آپ کا وجود کیسے ری ایکشن دیتا ہے۔ بہاؤ کی کیفیت اپنے اوپر اگر آئے تو آپ کا وجود کیسے ری ایکٹ کرے گا، اس مثال کو اس تصور کے تحت سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب آپ کے وجود انسانی کا کوئی حصہ مفلوج ہو جائے، یا جب نیند کے دوران آپ کو سوتے ہوئے مفلوج ہونے کا احساس ہو، یعنی سلیپ پیرالائسس، یہ دباؤ کی کیفیت آپ کو کیسا محسوس کروائے گی، سانس کیسے بحال کرنا ہے، اس دوران یہ سب کیفیات حبس دم کی مشق کے ذریعے سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے۔ حبس دم ایک ایسی لطافت کی مشق ہے جو ہوا کو پرتوں، یعنی دوسرے الفاظ میں طے در طے بدلنے کا اختیار اور طریقہ کار ہے۔ آسان الفاظ میں وہ لطافت جو ہوا سے تھوڑی وزنی اور پانی سے تھوڑی پتلی ہلکی ہوتی ہے، جو اگر پانی میں طے بنائے تو پانی کو 2 حصوں میں تقسیم کیے جانے پر عبور رکھتی ہے، اور اگر ہوا میں طے بنائے تو ہوا کو 2 حصوں میں یا اس سے زیادہ حصوں میں تقسیم کرنے پر عبور رکھتی ہے۔ ہماری سانس میں یہ قوت موجود ہوتی ہے۔
اور دباؤ اور بہاؤ میں کیسے رد عمل دینا ہے یہ بھی معلوم ہوتا ہے۔ ویسے سمجھنے پر ہے ہم زندہ اسی دم سے ہیں۔ باہر کی ہوا یا آکسیجن ہمیں زندہ نہیں رکھتی۔ آکسیجن اور ہوا تو وجود انسانی کو زندہ رکھتی ہے، یعنی ہمارے جسم کو، جو مادی جسم آپ اور میں ہم ایک دوسرے کا دیکھ پاتے ہیں۔ اور اس باہر کی ہوا اور آکسیجن کو اللہ نے ذریعہ بنایا ہے اس وجود انسانی کے لیے زندہ رہ پانے کے لیے۔ دنیا کا ماحول جسم کو بقا دینے کے لیے ہے، روح کو تو ماحول اور تغیرات سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا۔ یہی وجہ ہے کہ حبس دم کی اشغال ترتیب دیے گئے ہیں۔ آخر میں نے آپ کو ان شارٹ طریقہ بتا دیا ہے کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ سانس کو انہیل کرنے کے بعد کچھ لمحے کے لیے ہولڈ کر کے رکھیں اور اپنی ٹائمنگ کو اسی طرح وقفے وقفے سے چیک کرتے رہیں۔ لیکن اگر آپ کو میری بات پر یقین اور اعتماد نہیں ہے تو آپ کسی بھی مستند سلاسل کی مدد لے سکتے ہیں اور کسی بھی اپنے مرشد سے اس چیز کے بارے میں آگاہی لیتے ہوئے اس عمل کو انجام دے سکتے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں ہمیشہ کی طرح آج کی ویڈیو کا ٹاپک بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔